ابھی نیوزی لینڈ میں حادثہ ہوا ہے نا, میں نے فوراً اس پہ بیان نہیں دیا تھا. اس کی وجہ یہ تھی کہ مجھے خود ڈیٹیل معلوم نہیں تھی کہ ہوا کیا ہے. کوئی شراب پی کے تو نہیں کسی نے یہ کام کیا. لوگ کہتے رہے آپ بیان دیں بیان دیں. میں نے کہا مجھے جب تک خود ہی تفصیل معلوم نہیں ہے میں خام خام ایک بیان داغ دوں, پتہ تو چلے ہوا کیا ہے. تو جو مختلف تجزیہ نگاروں کی رائے ہے اور جو کچھ اب تک معلومات سامنے آئی ہیں, تو ایک بات جو بالکل واضح طور پر سامنے آتی ہے کہ یہ پری پلان تھا. یہ کسی کی دیوانگی یا بے وقوفی یا کوئی سائیکی ہوتا ہے نا اٹھ کے کچھ بھی کر لے, ایسا نہیں ہے. اور یہ بہت ہی خطرناک واقعہ ہے. جو دہشت گردی اس میں ہے وہ تو سب جانتے ہیں کہ اتنی تفصیل سے میگزین خالی کر کے گیا, واپس آ کے دوبارہ نیا میگزین لگا کے پھر جا کے تسلی سے اس نے جو کچھ کیا وہ سب کے سامنے ہے, اور اپنی ویڈیو بنائی بھی اور لائیو دنیا کو دکھائی بھی. جب بھی کوئی اس قسم کی کاروائی ہوتی ہے تو یہ ایک آدمی کا کام نہیں ہوتا, یہ پورا ایک گروپ ہوتا ہے اور ایک مشن ہوتا ہے جس کا ایک حصہ ہوتا ہے یہ. تو وہ مشن ہے کیا, کس طرح بے دردی سے جا کے قتل کیا؟ وہ مشن یہ ہے, آپ اس کی گہرائی میں جائیں گے, تجزیہ نگاروں کا تجزیہ سنیں گے یا جو اس نے بندوق کے اوپر تحریریں لکھی ہوئی ہیں, اس سب سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اسلام پوری دنیا میں پھل پھول رہا ہے. تو یہ جیلیسی ہے, حسد ہے کہ مسلمانوں پر ہم نے اتنے الزامات لگا دیے, مختلف طرح سے ہم نے ان کو دہشت گرد ثابت کرنے کی کوشش کی, ہم نے ان کی معیشت کا بیڑا غرق کر دیا, ہم نے ان سے تعلیم چھین لی, ان پہ کرپٹ حکمران مسلط کر دیے, ہر طرح سے ہم نے ان کا بیڑا غرق کیا, مگر پھل پھول کون رہا ہے؟ انہی کا مذہب پھیل رہا ہے دنیا میں. تو یہ لوگ ایک بات بھول جاتے ہیں کہ جو مسلمان جتنے دنیا میں پائے جاتے ہیں نا, یہ جیسے مرضی نالائق ہوں, ان کو جو تھوڑی بہت دنیا میں تھوڑی بہت ان کی جو حیثیت ہے, جو ان کو جو کچھ ملا ہوا ہے, وہ مسلمان قوم کی بیس پہ نہیں بلکہ وہ اسلام کی وجہ سے ملا ہوا ہے. کہ ایک جیسے مرضی ہوں لیکن یہ اس صحیح مذہب کو فالو کرنے والے لوگ ہیں یہ. اور آپ کی تمام تر ترقیوں کے باوجود آپ حقیقت میں تنزل کی طرف اس لیے جا رہے ہیں کہ آپ کے پاس گائیڈنس نہیں ہے. یہ ایک بہت بڑی حقیقت ہے. دیکھو ایک آدمی کے پاس کچھ بھی نہ ہو, صرف گوگل میپ ہے, سواری کے لیے گاڑی بھی نہیں ہے, موٹر سائیکل بھی نہیں ہے, اگر بائک ہے تو پیٹرول کے پیسے نہیں ہیں, اور گاڑی اگر ہے تو پرانی پھٹی ہوئی گاڑی, لیکن گوگل میپ سے اس کو پتا ہے کہ میں نے جانا کہاں ہے, وہ ریڑتا ریڑتا پہنچ جائے گا. اب یہاں سے مشکلات شروع ہو گئیں, سمجھانا مشکلات یہاں سے. جب بھی ٹیکنیکل بات کرو تو آپ کے چہروں سے لگ رہا ہوتا ہے کہ عجیب سے نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں. اور ایک آدمی کے پاس بہترین گاڑی ہے, وسائل بہت ہیں, ایئر کنڈیشن روم میں بیٹھا ہوا ہے, جو گاڑی ہے نا ایئر کنڈیشنڈ ہے, اور میکینک بھی چار رکھے ہوئے اپنے ساتھ کہ کچھ خراب ہو جائے تو فوراً ٹھیک کر دینا, اور اسپیئر ٹائر بھی دو پڑے ہوئے ہیں احتیاطاً, اور ٹائر بھی ایسے کہ وہ پھٹنے کا امکان ہی نہیں ہے پھر بھی اسپیئر میں رکھے ہوئے ہیں ٹائر, اور ہیٹر بھی ہے, ایئر کنڈیشن بھی ہے, سردی ہو تو, اور آٹومیٹک ٹیمپریچر بھی اس میں کیا ہو رہا ہے, ٹیمپریچر بھی اس میں ایسا ہے کہ وہ خود ہمیں تو کبھی ٹھنڈ ہو جاتی ہے کبھی گھماتے رہتے ہیں نا, اے سی اکثر تو گاڑیوں کا خرابی ہوتا ہے یہاں پہ, اور مکینک کو دے دو تو وہ اے سی کی تیسی کر دے گا, بلٹن پھر بھی صحیح ہوتا ہے. تو سڑکیں بھی کھڈے والی, ان کے پاس سڑکیں بھی درست, 10-20 سڑکیں ہیں بہترین, لیکن یہ نہیں پتا کہ اس گاڑی میں بیٹھ کے جانا کہاں ہے, یہ نہیں پتا. تو اس لیے بھٹکتے پھریں گے کہ یار سب کچھ ہے لیکن منزل کیا ہے, ہدف کیا ہے, یہی گاڑی ہدف ہے, سفر بذات خود ہدف ہوتا ہے.
ارے میاں کوئی بیٹھا ہوا ہو ٹرین میں, آپ اس سے پوچھیں کہ آپ اے سی پارلر میں بیٹھے ہیں, آپ نے زبردست بوگی بک کرائی ہے, اتنا خوبصورت سفر آپ کا, واہ بھائی واہ, بڑے مزے کی زندگی آپ کی, تو اس سفر سے آپ کا مقصد کیا ہے؟ وہ کہے کوئی مقصد نہیں ہے, یہ سفر ہی میرا کیا ہے. تو اس سے بڑا پاگل باولا دنیا میں کوئی ہوگا؟ ارے یہ تو سہولت کا سفر ہے نا, ہے تو سفر, منزل تھوڑی ہے یہ. تو جس کی کوئی منزل ہی نہیں ہوتی وہ کبھی بھی خوش نہیں ہو سکتا. لوگوں نے بہت تنگ کیا یار, بہت تنگ کیا لوگوں نے. جس کی کوئی منزل نہیں ہوتی وہ میرے بھائی کبھی بھی خوش نہیں ہوتا. مسلمانوں کی مثال ایسے ہے جو دین کو فالو کرتے ہیں, کسی حد تک تو ہر مسلمان ہی فالو کر رہا ہے نا, تھوڑا بہت تو مانتا ہے نا آخرت کو, چلو جیسا مرضی ہو, اتنا تو مانتا ہے یار کہ مریں گے تو کہیں نہ کہیں جائیں گے. جیسے سیاستدان کہتے ہیں نا, آئے گا بھائی آئے گا, کوئی نہ کوئی تو نعرے لگاتے ہیں نا, جب کوئی نہ کوئی تو آئے گا. تو ہمیں یہ تسلی ہوتی ہے کہ الیکشن میں کوئی تو جیتے گا بھائی, ملک وزیر اعظم سے خالی تھوڑی ہوگا, کوئی تو جیتے گا نا. اگر یہ ہو کہ کوئی جیتے گا ہی نہیں تو پھر پرابلم کی بات ہے یار, ملک میں کوئی وزیر اعظم ہی نہ ہو. تو منزل ان کے پاس نہیں ہے, منزل نہیں ہے. تو ایئر کنڈیشن, ان کی لائف اسٹائل بڑا لگژری ہے, سب کچھ ہے, تیل کے ذخائر بھی انہوں نے قبضہ کر لیے, گیس بھی ان کے پاس, اور جناب علاج ایسا بہترین. میں تو ابھی گیا ہوں مختلف ملکوں کے ہسپتالوں میں, جیسے وہ بتاتا رہتا ہوں نا کہ ایسی اچھی پولیس ہوتی ہے فورن کنٹریز کی کہ دل چاہتا ہے گرفتاری دے دو, اتنے اخلاق سے بات کرتے ہیں وہ اور ایسی تمیز سے بات کرتے ہیں, دل چاہتا ہے بھائی مجھے گرفتار کر کے لے جا اپنے ساتھ. اور ہسپتال اتنے بہترین, بینکاک میں ہمارے ایک دوست نے بیان بھی سنتے ہیں, ہاسپٹل میں بیمار ہوئے, ایڈمٹ ہوئے, میں گیا ان کی عیادت کے لیے, اتنا پیارا ہسپتال, اتنا اچھا عملہ, ایسے صاف ستھرے, نیٹ کلین بالکل. اللہ نہ کرے ہسپتال سے اللہ بچا کے رکھے, لیکن دل چاہ رہا تھا کہ لیٹ جاؤ یہاں پہ, اللہ بچائے ویسے تو, لیکن ویسے ایک بات کر رہا ہوں, وقتی طور پر خواہش ہوتی ہے کہ کاش اللہ ویسے بچا کے رکھے بھائی سب. ہمارے ہسپتالوں میں جا کے دیکھو, جو صحت مند ہونا وہ بھی لیٹے گا تو بیمار ہو جائے گا, کیا حالات ہیں ہمارے. تو لگژری لائف اسٹائل ان لوگوں کا, گاڑیاں بھی کھڑی ہوئی ہیں, لیکن یہی نہیں, میپ ہی نہیں ہے کہ جانا کس ٹریک پر ہے, کس ٹریک پر سفر کرنا ہے. تو کیسا بوکھلائے گا انسان, وہی مثال جو قرآن نے دی ہے, او کظلمات فی بحر اللجی یغشاہ موج من فوقہ موج من فوقہ سحاب, کہ اندھیرے ہیں کئی, اذا اخرج یدہ لم یکد یراہا, سمندر کی تہ میں اندھیرا اور بادلوں کا اندھیرا اور پھر سمندر کی لہروں کا اندھیرا, پھر رات کا اندھیرا, کئی اندھیرے جب جمع ہو جائیں تو اللہ فرماتے ہیں ایسا اندھیرا کہ جب اپنا ہاتھ نکال کے دیکھنا چاہے تو ہاتھ بھی نظر نہیں آتا. ہاتھ کی مثال اس لیے دیے کہ قریب کی نظر کمزور ہوتی ہے تو ہاتھ دور کر لیتا ہے, دور کی کمزور ہوتی ہے تو ہاتھ قریب کر لیتا ہے, ہاتھ بھی سجائی نہیں دے رہا. تو وہ کیسا بھٹکے گا, اسے پتہ ہی نہیں کہ میں نے قدم رکھنا کہاں ہے. ایک قدم اگر رکھے گا تو اطمینان نہیں ہوگا کہ میں جس ٹریک پہ چل رہا ہوں وہ صحیح بھی ہے یا نہیں ہے, پھر اگلے قدم کے بارے میں سوچتا رہے گا, اس کیسی بوکھلاہٹ ہوگی. اور ایک وہ شخص ہے جیسے ہم لوگ ہیں, غربت, مہنگائی, پرانی گاڑی. ہماری مثال کس کی ہے؟ پرانی. جیسے ہم سب کے پاس پرانی گاڑیاں ہیں, وسائل نہیں ہیں, دھکا اسٹارٹ گاڑی ہے ہمارے پاس, پیٹرول کے پیسے نہیں ہیں, روڈ کھڈے والے ہیں, لیکن ہمیں پتا ہے کہ جانا کس ٹریک پر ہے. تسلی ہے یار, آج نہیں تو کل پہنچ جائیں گے, کل نہیں تو پرسوں.